अस्सलाम वालेकुम। तीन चार चीज़ों पे बात करूंगा, लेकिन वो सब एक दूसरे से मुंसलिक ही होंगी। कभी आप थाने में जाएं, आप देखें कि जो थाने के लोग कितने एफिशिएंट होते हैं। तनख्वाहें बहुत कम होती हैं उनकी। वो अपनी एक मजबूरियां होती हैं कि उनका ना लिए दिए बगैर ना निज़ाम चल नहीं सकता। जैसे जैसे बेहतरी आती जा रही है, वैसे वैसे थानों का निज़ाम भी बेहतर होता जा रहा है। ये बात करना ज़रूरी था। लेकिन अब आ जाते हैं क्राइम के ऊपर। जब कोई मुजरिम पकड़ा जाता है, कोई ऐसे मामलात होते हैं, कोई चोरी डकैती का केस होता है, तो पुलिस वाले जब बुलाते हैं, मतलब पकड़ के लाते हैं, तो तफ्तीशी जब बात शुरू करता है ना, तो जितने थाने को जानने वाले लोग हैं वो पूछता है कि हाँ भाई की ना जे, अच्छा इलाका केड़ा तेरा, कौम केड़ी है, की करदा है, कितना पढ़े हैं। अच्छा, ये 5-10 सवाल जो उनसे होते हैं ना, वो बार मतलब पूछते हैं। और मोर देन 70-80% जो उनसे ना मसला हल हो गया होता है। अगर वो ये बताता है ना कि मैं इस बिरादरी से ताल्लुक़ रखता हूँ, ये मेरा कौम कबीला ये है, और वो क्राइम में मुलविस नहीं होता ना, तारीखी तौर पे, यानी कि सबको कक्का कच्चा चट्ठा पता होता है पुलिस वालों का। पुलिस वाला कभी उसके साथ ज्यादती ही नहीं करता। उसे पूछता है कि अच्छा कौन सी क्लास में पढ़ा हुआ है, फिर ये क्या मसला है, वो उस तरफ जाना शुरू हो जाता है। और अगर वो मुजरिम हो भी तो वो उसकी पूरी ना जड़ तक निकाल लेता है पुलिस वाला। बहुत एफिशिएंट लोग होते हैं पुलिस वाले। तो वो वहीं पे ना विद इन 10 मिनट, 10 मिनट भी बहुत ज्यादा, वो तकरीबन 70-80% मसला हल कर चुके हुए होते हैं। और अगर जो वो रूट कॉज वो देखी जाती है, तो फिर वो एक अलग मसला होता है। वो थोड़े से उनके लिए उसमें उनको टाइम लगता है। अब मैं आप आ जाता हूँ, जो इंसान होते हैं ना, वो तकरीबन तकरीबन जानवरों से ना उनकी खुसूसियात मिलती हैं। ये कोई बुरी बात नहीं है। ये सारी जो उनसे ना जो मुफक्कर टाइप के लोग होते हैं कि यार ये इसका इससे मिलता है, ये बहुत सॉफ्ट है, ये फलाना ये फलाना, ये शेर की तरह दौड़ता है ये खरगोश की तरह रहता है। ये लोग, हम भी बातें करते हैं सर, ये जो होते हैं ना सांप और बिच्छू। एक तो होता है ना कोबरा सांप, उसकी एक शान बान होती है, सामने खड़ा होता है, बहुत कम मारता है ये बंदों को, इंसानों को। ये सिर्फ शिकार करता है, लेकिन आमना सामना हो जाए तो फिर वो हो जाता है बाज़ टाइम। लेकिन मांबा या इस टाइप के बहुत सारे होते हैं, ताइपान वगैरह जो होते हैं ना, ये देखने के में मछली की तरह लगते हैं। अगर आप म्यूजियम्स में जाएं ना, जाके देखें, ये बहुत सॉफ्ट से लगते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जानें इन्होंने ली हुई हैं अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में। ये बिल्कुल सादगी से बैठते हैं, बस पास आता है टारगेट तो उसको हिट कर देते हैं। और अगर नज़र भी पड़ जाए तो खौफ नहीं आता इनसे। और तेज बड़े होते हैं, ऐसे भागते हैं जिसका कोई हिसाब नहीं, और ऐसे लंबे लेट जाते हैं कि पता ही कुछ नहीं होता। यानी कि मक्कार टाइप कैसे होते हैं ये, देखने में बड़े सॉफ्ट होते हैं, कोई खौफ नहीं आता इनसे, दोनों से। अब आप ये समझ लें कि इंसानों में भी ऐसी शक्लें होती हैं। अब मैं आपको बताऊंगा, ये जो पुलिस वाला ना, अगर आप इसको समझ लें, राणा सनाउल्लाह, और ये जो इंसानों में ये जो होते हैं ना जानवर वगैरह। अब अगर आप समझ लें कि पिंकी पीरनी और इमरान खान कौन है, राना सनाउल्लाह बहुत अच्छे तरीके से जानता है इनकी इनकी ख़ानदान, इनकी खसलतें, इनके काम क्या हैं। जबकि मरीम नवाज नहीं जानती इनको, बिल्कुल नहीं जानती। उनकी तरबियत, उनका मामलात, वो बहुत मेहनत करना जानती, लेकिन वो मेहनत को पैर की जूती पे रखते हैं। वो तो यानी कि ये गड्ढे के अंदर अगर कोई सांप गिर जाए, और ऐसा गड्ढा उन्हें निकल रहा हो, और कोई शख्स चाहेगा यार किसी शाख से, टहनी से, डंडे से निकाल के बाहर सांप को, जो है ना, ये भी यहाँ का जानवर, वो निकलने के बाद सबसे पहले उस बंदे को डसेगा। क्यों? उसकी खसलत है। बिच्छू, लाख, उसकी खसलत है डसना, उसकी खसलत में, इन लोगों की भी खसलत में डसना। मैंने स्टार्टिंग में ना 10 दफ़ा कहा कि, मतलब मेरी हैसियत नहीं है, लेकिन मेरी अपनी राय देने की हैसियत तो है, कि इमरान खान के साथ जिस तरीके से 8-10 इसको बैरकें वो दी हुई हैं, अपना कमरे दिए हुए हैं, पूरी बैरक जो सी है ना वो बड़ी करके दी हुई है। जिस दिन ये बाहर निकलेगा ना, ये कहेगा मुझे 5x6 के कमरे में किया हुआ था, मैं सीधा लेट के सो भी नहीं सकता था, मेरे पर चीनी डालते थे, मेरे पर ज्यादती करते थे मुझे खाने के लिए। आज आप देखें बीबी ने क्या कहा है कि खान को जनाब, वो जब मैं मिली तो दाढ़ी बड़ी हुई थी उनका, वो 8-9 दिन से उन्होंने शीशा नहीं देखा था। ये
جبکہ جو تفصیلات ہیں وہ سب جانتے ہیں کہ جناب وہ کیا یشی کر رہا ہے، ایک عام آدمی تصور نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، روز تازہ بکرے کا گوشت اور دیسی چکن اور جو کھانے پینے کا حساب ہوتا ہے. اور پھر اس کو آپ کو بہت سارے لوگوں کو پتا ہے، بہت ساروں کو نہیں پتا. یہ بہت پیٹ بھر کے کھاتا ہے. پھر جب سیر ہو جاتا ہے تو تھوڑی دیر بعد جو انسان یہ ٹوائلٹ میں یا ادھر جاتا ہے، مطلب یہ جو ہمارے باتھ رومس وغیرہ ہوتے ہیں جو اچھے بڑے گھروں میں ان کے، تو یہ مطلب انگلیاں مارتے ہیں اور اس کے بعد بہت پریکٹس ہو جاتی ہے گلے میں اور الٹی کر دیتے ہیں. اور پھر اس کے بعد کاوا شاوا پی کے بالکل ریلیکس کر دیتے ہیں. شروع میں طبیعت تھوڑی سی خراب ہوتی ہے جن لوگوں کو یہ ہوتی ہے، جو یہ ہیبٹ بناتے ہیں. اس کے بعد بالکل ریلیکس ہو جاتے ہیں، ان کی باڈی سلم ہوگی. اور میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سارے میں بہت شوق رکھتے ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں، ان کو میں جانتا ہوں، وہ ایسا کرتے ہیں، بہت رج کے کھاتے ہیں اور وہ یہ پریکٹس کرتے ہیں، لیکن پتہ نہیں لگتا، بالکل آرام سے سافٹ. اس میں ایسا نہیں ہوتا کہ عام آدمی کو الٹی آئے تو وہ کرتا مر گیا. اس کی الٹی کی نا باہر تک پتہ لگتا ہے، لیکن یہ لوگ بہت سافٹ طریقے سے کرتے ہیں. یہ آپ کو یہ بھی اس ہیبٹ کا ہے شخص، ورنہ اتنا کھانے والا شخص نا بالکل ایسا نہیں ہو سکتا کہ اتنا سلم ہو، ایکسرسائزز وغیرہ، یعنی کہ یہ ایسا بندہ. اس کے اوپر جتنی مہربانی کی گئی نا اتنا اس نے، اور جب یہ آ کے جھوٹ بولے گا تو یہ تمام آپ کی نیکیوں کو، اچھائیوں کو منہ پہ مارے گا، اس لیے کہ خصلت ان کی ایسی ہے. اس کو محسن نقوی انتہا درجے کا گھنا شخص ہے، اپنی ذاتی لالچوں میں، بس آرمی چیف کے ساتھ اس کے الیک سلیک اچھی ہے اور اس نے پورے نظام کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے، وہاں پہ یہ تابعداری رکھی ہوئی ہے اس نے، تو نظام ایسے چل نہیں سکتا. یہ سیٹ ہی رانا ثناء اللہ کی ہے جو ان لوگوں کو بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں، ان کو ڈیل کرنا جانتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب میں آپ کو ایک بات بتانے لگا ہوں کہ جو بھی وہ بھی اسی سے منسلک ہیں. دیکھیں یہ جو ریس کے گھوڑے ہوتے ہیں نا، ان کی تربیت کی جاتی ہے، ان کو بھگایا جاتا ہے، ان کو تربیت دی جاتی ہے کہ جب لگام ایسے چل رہی ہو تو سیدھا دوڑا جاتا ہے، کس طریقے سے اپنی لائن میں رہا جاتا ہے، اور ان کو نا بہت اچھی خوراکیں دی جاتی ہیں. لیکن جب یہ ریس میں دوڑتے ہیں نا تو یہ کوئی دماغ سے نہیں دوڑتے کہ میں مالک کے لیے دوڑ رہا ہوں. وہ مالک کے لیے جو دوڑتے ہیں وہ جنگوں کے گھوڑے ہوتے ہیں، وہ پوری پریکٹس رکھتے ہیں، وہ ان کا پورا کردار ہوا کرتا تھا. اس کے اوپر اگر آپ دیکھیں، میں نے پراپرلی فلمیں نہیں دیکھی لیکن پڑھنے میں تاریخ میں آتا ہے کہ ایسے ایسے گھوڑے ہوتے تھے کہ وہ اصل کام وہ خود ہی کر دیتے تھے. ان کو پتہ ہوتا تھا کہاں پہ ٹاپ مارنی ہے، کہاں پہ چلنا ہے، کہاں پہ. اور قرآن پاک میں بھی ہے نا، ٹھیک ہے نا، گھوڑوں کا ذکر کہ جنگوں میں وہ کیسے لڑتے ہیں مالک کے لیے. ٹھیک ہے، اس طرح کا اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف رکھے. یہ بات ذہن میں رکھیں، یہ جو گھوڑا جب ریس میں دوڑتا ہے نا تو وہ اس کی پریکٹس ہوتی ہے، وہ کھایا پیا ہوا ہوتا ہے، لیکن وہ جو ہنٹر اس کے پیٹھ پہ پڑ رہا ہوتا ہے نا وہ اس سے دوڑتا ہے. جو جیکی اس کو دوڑا رہا ہوتا ہے نا، تو جو جیکی نے ایک دفعہ مجھے یہ بتائی تھی، کہتے ہیں وہ تو سارا اس کے اندر ایبیلٹی ہوتی ہے تیز دوڑنے کی، اس کی تربیت یہ ہوتی ہے کہ اس کو کس طریقے سے ہم نے لے کے چلنا. باقی تو جو اس کو مار پڑ رہی ہوتی ہے نا وہ اس کی کیپیسٹی ہوتی ہے، وہ اس مار سے بچنے کے لیے وہ دوڑ رہا ہوتا ہے آگے کی طرف. بعد میں اس کو بڑا ریلیکس کیا جاتا ہے، اس کو بڑی مٹھی چاپی ہوتی ہے، اس کی جو نا کئی دن تک اس کی پیٹھ کو سلایا جاتا ہے کہ بڑی مار پڑی ہے تجھے. بات آئی آپ کو سمجھ میں؟ یہ حکومت کرنا یہ آسان کام نہیں ہے. جب آپ حکومت کریں گے اور اشاروں پہ کسی اور کے ناچیں گے تو اسی طرح کی حرکتیں ہوں گی. یہ شہباز شریف صاحب کے بس کی بھی بات نہیں ہے. یہ شہباز شریف صاحب بہت آنیسٹ اور محنتی آدمی ہیں. ان کو جو شوق تھا نا وہ کافی حد تک پورا ہو چکا ہوا ہے. جیسے جیسے بہتری ہوتی جا رہی ہے ویسے ویسے کمالات سامنے آتے جا رہے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہر جگہ پہ کمی ہوتی ہے. بس یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اس وقت جس سے آپ ڈیل کر رہے ہیں نا، ان کو دنیا میں جن لوگوں نے ہزاروں سال سے حکومت کی ہے ان کی مدد حاصل ہے. حکومت نہیں کیا، غلط میں الفاظ بول گیا. ہزاروں سال سے جن لوگوں نے انتشار پیدا کیا ہے اور پاک ذات کے ساتھ انہوں نے اپنی اڑ لگائی ہوئی ہے، ان کی مدد حاصل ہے. یعنی کہ ابلیسیت کو، یعنی کہ شیطانیت کو وہ استعمال کرتے ہیں. شیطان ان پہ نہیں طاری ہوتا، وہ شیطان کو استعمال کرتے ہیں.
وہ بہت بڑے، ان کا یہ پورا آپ نیٹ ورک سمجھ لیں، ان کی جان پہ بنی ہوئی ہے۔ پاکستان ایک ایسی جگہ ہے، لیکن یہاں پہ ذاتی لالچیں اور بس ہمارے بچے، ہمارے مستقبل، تو یہ کافی باتیں اس طریقے سے ہیں ثقیل۔ لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔